سلام میرے استاد ماں باپ بھائی بہن لو ولدو عشیرت پہلا کو سلام ایک میرا ہی رحمت میں دعویٰ نہیں شاہ کی سائے امت پہلا کو سلام کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو بھیجے سب ان کی شوکت پھیلا کو سلام مجھ سے خدمت کے قدس کا ہے ہار مصطفیٰ جان رحمت پہلا کو سلام صلاۃ و السلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلاۃ و السلام علیک یا رسول اللہ اختر رضا ہے میری زندگی شاہ اختر رضا ان کا سایہ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تبارك وتعالى